خبر شامل کرتے ہیں ڈاریانوالہ سے، نمائندہ مشرق غلام مشتبہ کمبو کے مطابق تھانہ ڈاریانوالہ اور گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول کی چار دیواری کے ساتھ کوڑے کرکٹ کے ڈھیر لگ چکے ہیں، جس کی وجہ سے تعفن اور بیماریاں پھیلنے کا خدشہ ہے اور شہر کا داخلی راستہ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے۔ شہر کی خوبصورتی بھی مان پڑ رہی ہے۔ ڈاریانوالہ کے شہریوں نے سٹی پریس کلب ڈاریانوالہ سے بات کرتے ہوئے ڈاریانوالہ ٹاؤن کمیٹی سے مطالبہ کیا ہے کہ دونوں سرکاری اداروں کے چار دیواری کے ساتھ جمع ہوا کوڑا کرکٹ ہٹایا جائے اور تمام جگہ کو ہموار کر کے پودے لگائے جائیں، کوڑا کرکٹ پھینکنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔